अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क और सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क, और मैं हूं आपकी दोस्त, आपकी होस्ट किश्वर नाजली। और हमेशा की तरह आपके लिए लेकर आई हूं प्रोग्राम बात से बात, जिसमें हम करते हैं आपसे बात, आप करते हैं हमसे अपने दिल की बात। और हमारी ये कोशिश ये होती है कि हमारी बातों में हो ग्रेजुअली इम्प्रूवमेंट, ताकि हम अपनी पर्सनालिटी को और मज़ीद से मज़ीद बेहतर बना सकें, क्योंकि फ्लॉज हम सब में होते हैं। इस फ्लॉज को डायग्नोज करने के बाद ही उसकी ट्रीटमेंट हो जाती है। तो इसीलिए हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रोग्राम बात से बात। और बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आप लोगों ने हमारा लास्ट प्रोग्राम बहुत पसंद किया और हमसे सॉल्यूशंस की भी बात की, जिससे ये जाहिर होता है कि आप हमारा प्रोग्राम बहुत गौर से और दिलचस्पी से देख रहे हैं, जिसके लिए हम आपके तहे दिल से हैं ममनून। तो जनाब, हम पिछले प्रोग्राम में बात कर रहे थे नेगेटिव थिंकिंग की डायग्नोसिस एलिमेंट्स के ऊपर, कि वो कौन से अलामात होते हैं जिनसे आप ये समझते हैं कि आप एक नेगेटिव थिंकर बनते जा रहे हैं, आप एक विक्टिम बनते जा रहे हैं नेगेटिव थिंकर के। तो आज का प्रोग्राम उसी प्रोग्राम की एक कड़ी है, जिसमें हम आपको बताएंगे कि अब आपने डायग्नोज तो कर लिया, अब आपको समझ में आ गया कि ये अलामतें हैं मुझ में, जिससे मुझे ऐसा लगता है कि मैं नेगेटिव थिंकर बन सकती हूँ। तो अगर अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली, क्योंकि हर एक इंसान में ये अलामात हो सकती हैं, मुझ में भी हैं और मुझ में भी थी, जिसको मैंने काफ़ी हद तक काबू किया, और मैं चाहती हूँ कि वही ट्रीटमेंट जो है वो आपके साथ भी मैं शेयर करूँ। तो जनाब, वो कौन से अलामात हैं ये तो हमने डिस्कस कर लिया था, कि कौन कौन सी सिम्टम्स हैं जो आपको बताते हैं कि आप एक नेगेटिव थिंकर बनते जा रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे कि हम कैसे उस चीज़ पे अपना ट्रीटमेंट कर सकते हैं और ख़ुद से ही उस अपने आप को बहुत बेहतर बना सकते हैं। इसके लिए हमें किसी और जगह जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई बहुत बड़े मरहलों से नहीं गुजरना है, बहुत सिंपली हमारे हैंड्स में है, लेकिन आपको कंसिस्टेंसी से प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। देखिए, सबसे पहला जो इसमें अमल है वो ये है कि आप अपनी सराउंडिंग्स में नेगेटिविटी को रिप्लेस कर दें पॉजिटिविटी से। जो भी आपकी सराउंडिंग है, किसी भी वजह से आपके सराउंडिंग में आपको लगता है कि कुछ टॉक्सिसिटी बढ़ रही है, कोई ऐसे अवामिल हैं जो आपको डीमोटिवेट कर रहे हैं, आपको डिस्करेज कर रहे हैं, तो आप उनसे एक डिस्टेंस, सेफ डिस्टेंस मेंटेन करना शुरू करें, और किसी भी सोर्स की तरफ अपनी तवज्जो दें, और उससे आप अपनी नेगेटिव सराउंडिंग को सबसे पहले आप पॉजिटिव सराउंडिंग में तब्दील कर लीजिए। आप ऐसे लोगों से कम बोलना शुरू कर दें, आप अपने आप को पॉजिटिव वे में बिज़ी रखना शुरू कर दें, हेल्दी इंगेजमेंट्स अपनी कर लें। तो ये तो एक सबसे पहली अलामत और सबसे पहला ट्रीटमेंट हो सकता है। सेकेंडली, हम स्पेशली ख़वातीन जो हमारी होम मेकर्स हैं, जो बहुत बड़े काम अंजाम दे रही हैं, बच्चों की तरबियत कर रही हैं और अपने घर की हिफाजत कर रही हैं, एक डिसिप्लिन घर में कायम रख रही हैं, वो एक चीज़ से अपने आप को थोड़ा सा दूर कर रही हैं, वो है फ़िज़िकल एक्सरसाइज। देखिए, ये भी बहुत ज़रूरी है आपके अंदर चेंजेस लाने के लिए। आप कुछ नहीं कर सकते अगर, तो अपने कंपाउंड में, अपने घर के पास वॉकिंग शुरू कर दीजिए। पहले थोड़ी सी करें, 15 मिनट करें, फिर 20 मिनट करें, यानी आप अपनी पॉजिटिव एक्सरसाइज फ़िज़िकली ज़रूर करें, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप फ़िज़िकल एक्सरसाइज की तरफ नहीं मुतवज्जा होंगे, तो आपकी सोच वहीं की वहीं रहेगी, क्योंकि फ़िज़िकल हेल्दी होना ही मेंटल हेल्दीनेस को कनेक्ट करता है। ऐसा नहीं है कि आप फ़िज़िकल हेल्दी नहीं हैं और आपका सोच जो है वो हेल्दी होगा। बिस्तर पे लेटे लेटे आप नेगेटिव ही सोचेंगे। तो फ़िज़िकल एक्सरसाइज की तरफ अपने आप को राग़िब करें, वॉक से शुरू करें। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जिम जाएं, वॉकिंग से शुरू करें, कुछ ना कुछ ऐसा जो घर घर के कामों से अलग हो। वो तो सबसे पहला अमल है आपका इसकी जानिब, यानी कि आपको फ़िज़िकली अपने आप को इन्वॉल्व करना है, एक्सरसाइज के थ्रू करना है। घर में आप वॉक कर सकते हैं, अगर घर बड़ा है तो घर के अंदर वॉक करें, लॉन में वॉक करें, थोड़ी सी गार्डनिंग की तरफ तवज्जो दें, तो ये आपकी एक फ़िज़िकल एक्सरसाइज हो जाएगी। ठीक है। तो दोस्तों, हमारा दूसरा जो
एलिमेंट है, जो दूसरा कंपोनेंट है इस रास्ते की तरफ, वो है टॉक इट ओवर। यानी आप जब अपने आप को आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि आप एक विक्टिम बनते जा रहे हैं नेगेटिव थिंकर के, और इसमें सबसे पहली बात है कि आपको परेशान नहीं होना है और इस पर टॉक करनी है उन लोगों से जिनको आप रिलायबल समझते हैं, जिन पे आप ट्रस्ट करते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि वो आपके दोस्त ही हों, आपके कॉलीग हो सकते हैं, आपके साथ सफ़र करने वाले लोग हो सकते हैं जो आपको समझते हैं और जिनका तजुर्बा आपसे थोड़ा सा ज़्यादा होता है ज़िंदगी का, और वो ज़िंदगी के तौर तरीक़ों से वाकिफ़ होते हैं और उनका मुताला भी वसी होता है। तो आप उनसे अपनी बातें शेयर कर सकते हैं, क्योंकि देखिए ये एक फ़ियर है हमारे अंदर। हम ये समझने लगते हैं कि ये जो बीमारी है या ये जिसका मैं शिकार हो रहा हूँ, ये तो बहुत ज़्यादा एक बुरी चीज़ है, और दूसरा ये कि इसका शिकार सिर्फ मैं ही हूँ, बाकी इसके अलावा मेरे अलावा सारे लोग ही बहुत ज़्यादा जो है ना वो अच्छे हैं। तो ये चीज़ हमें फ़ियरफुल बनाती है। तो सबसे पहले जब आप बात करेंगे और आप ये सुनेंगे कि इस सोसाइटी में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपसे कहेंगे कि अरे ये तो सबके साथ होता है, तो आपकी काफ़ी हद तक कंसोलमेंट हो जाएगी। आप इस पे बात करें अपनों से, जिनको भी आप भरोसा करते हैं। देखिए, सब पर अपनी किताब ज़िंदगी के वर्क को खोल देना दानिशमंदी नहीं होती है। आप रिज़र्व्ड रह कर भी उन लोगों के साथ जो सिलेक्टेड होते हैं, आप उनके साथ अपनी ज़िंदगी को शेयर करें, क्योंकि वो आपके साथ मुखलिस होंगे, आपकी भला के लिए बात करेंगे, आपकी बहबूद के लिए बात करेंगे। तो आप उनसे अपना ये ज़िक्र ज़रूर करें। अच्छा, तीसरा जो हमारा वो है कि जो अमल है जो आपको पॉजिटिव थिंकिंग की तरफ ले जाएगा, आप अपनी वसाइल में रहकर, अपनी इस्तिताअत में रहकर आप सर्व करें लोगों को किसी भी तरीके से। देखिए, फाइनेंशियली सर्व कर सकते हैं, फाइनेंशियली सर्व करें। अपनी कोई चीज़ डोनेट कर सकते हैं, आप डोनेट करें। इससे आपके अंदर इतनी पॉजिटिव एनर्जी आएगी। इस्लाम ने जो सदक़े का एक कॉन्सेप्ट दिया है ना, वो सिर्फ एक उसको फ़ायदा नहीं पहुंचाता जिसको आप सदका देते हैं, वो आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। आपके अंदर एक कंटेंटमेंट लाता है, एक सेटिस्फेक्शन लाता है, एक जेनरोसिटी की एक फ़ीचर जो है, ट्रेट आपके अंदर वो बढ़ाता है, और उससे आपको खुशी हासिल होती है रिफ्लेक्ट में। तो आप जो है वो अपने से कम लोगों का ख्याल रखें किसी भी हैसियत से। अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते तो काइंड वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं, कोई अच्छा सिला दे सकते हैं, अच्छा मशवरा दे सकते हैं, और किसी के काम में हेल्प कर सकते हैं। कोई बुज़ुर्ग है, उससे आप दो घड़ी बात कर सकते हैं, अपने पेरेंट्स से बात कर सकते हैं। तो किसी ना किसी तरीके से अपने आप को सर्विंग मोड में लेकर आए। बहुत अगर आप घर के अंदर बैठकर सैड सॉन्ग सुनते रहेंगे और सैड मूवीज़ देखते रहेंगे तो आपकी नेगेटिविटी बढ़ेगी ही, कम नहीं होगी। आपसे ज़्यादा दुख हैं लोगों के, आप बाहर चलिए, देखिए, तो इससे आपको एक खुशी का एहसास होगा कि आप कितने यूज़फुल हैं, आपकी वजह से कितने लोग खुश हो रहे हैं। अगर मुझे कुछ समझ नहीं आता, मैं आपको अपनी बात करूं तो मैं कुछ ऐसे ही, जैसे ऑफिस से जाते हुए कुछ चॉकलेट्स खरीद ली, बहुत ज़्यादा नहीं, 100 रुपए की। मैं आपको एक मिसाल दे रही हूँ। तो जो बच्चे मुझे मिले, जैसे कभी कभार कोई बैगर हुआ या कोई काम करने वाला बच्चा, और जब वो हंसते हैं ना आप जब आप उनको देते हैं कोई चीज़, तो आप यकीन माने वो एक अचीवमेंट होती है। मैं तो बहुत खुश ही फील करती हूँ और मेरी थकन उतर जाती है। तो इस तरह से अपनी वसाइल में, अपनी इस्तिताअत में जो आप कर सकते हैं, किसी के साथ, नेबर के साथ कोई अच्छा मुकालमा कर लीजिए, कोई तारीफ़ कर दीजिए। अच्छा, हमारे यहाँ ये बड़ा मसला है, हम तारीफ़ करने से बहुत ज़्यादा हिचकिचाने लग गए हैं। हम खुल के तारीफ़ नहीं करते, हम बड़ा कैलकुलेटेड तारीफ़ कर रहे हैं कि अगर उसने मेरे स्टेटस पे एक बार लाइक दिया है तो मैं उतना ही लाइक दे सकती हूँ, या इस तरह से। तो हम ये मिज़री की तरफ जा रहे हैं। तो आप जेनरस होकर सिर्फ तारीफ़ ही कर दें, यही बहुत बड़ी बात है, और इससे ही आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा और नेगेटिविटी जो है वो पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ने लगेंगे। आप आहिस्ता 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 इसकी तरफ जाना शुरू कर देंगे, और आपको खुद फील होगा कि मैं कितना अच्छा काम कर रहा हूँ। और इतना एक रिफ्लेक्शन, जो इंटरनल रिफ्लेक्शन होती है ना, आप भले ऊपर से कितना भी जैसे हम कहते हैं ना मेकअप कर लें, लेकिन अगर आपके अंदर का ग्लो सही नहीं है, आपके अंदर की हेल्थ ठीक नहीं है, तो आपका ग्लो नहीं आता। इसी तरह आपकी सिंसियरिटी अंदर से होनी चाहिए। छोड़ दें आप नेगेटिव सोचना, छोड़ दें लोगों के जुल्म याद करना। अब अपने आप को चेंज करें, इसमें आपका फ़ायदा है, बिलीव मी, इसमें आपका फ़ायदा है। तीसरी बात ये है,
اگلی بات مجھے نہیں یاد کہ تیسری ہے یا چوتھی. اگلی بات یہ ہے کہ آپ جب ہم بہت زیادہ نگیٹو ہو جاتے ہیں نا, سوچنے لگتے ہیں نگیٹو کہ ہمیں کیوں نہیں ملا, ہمارے ساتھ کیوں نہیں ہوا, ہم نے تو اتنا اچھا ٹیسٹ دیا تھا, ہم کیوں پاس نہیں ہوئے. تو اس طرح سے سوچتے سوچتے ایک طرح سے ہم اپنے اللہ کی ناشکری کرنا شروع کر دیتے ہیں. پہلے ہم بندے کی ناشکری کرتے ہیں اور پھر اللہ کی ناشکری کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور جس سے بہت زیادہ آپ کے دل پہ بوجھ رہنے لگتا ہے. تو یہ بھی ایک وے ہے پازیٹیو کی طرف جانے کا, کہ اگر آپ کو 10 چیزیں نہیں ملی ہیں تو جو 5 چیزیں ملی ہیں فرض کریں, آپ ان کا ہی شکر ادا کر لیں پہلے. تو جیسے ہی آپ شکر ادا کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جو الٹیمیٹلی جو بلیسنگز ہے نا وہ بڑھتی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے, ویسے تو خیر ہمارا جو پروردگار ہے وہ ہم سے ہماری رگوں سے واقف ہے, ظاہر اس نے ہمیں پیدا کیا ہے, اس نے قرآن مجید میں بھی کہا ہے کہ بے شک انسان ناشکرا ہے. تو ٹھیک ہے, لیکن ہمارا فرض ہے کہ ہم جو ہے نا اس کو شکر ادا کریں, اس کا شکر ادا کریں ہر حال میں. تو ہم جب اللہ کے گریٹفل ہونا شروع ہوتے ہیں نا تو ہمیں الٹیمیٹلی نعمتوں کا جو ہے وہ ظہور ہونا شروع ہو جاتا ہے, پتہ چلنے لگتا ہے کہ ہاں بھائی یہ جو ہے وہ شکر ہے, یہ شکر ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دیا ہے. آپ ایسی جگہ پہ رہتے ہیں جہاں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی فرض کریں, تو آپ کو کتنا شکر ادا کرنا چاہیے ان ایریاز میں جہاں ہوتی ہے. کہنے کو معمولی بات ہے, آپ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بل دے رہے ہیں تو ہمیں تو ملنی چاہیے, اس میں کون سی ایسی بڑی بات ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں, آپ ایک بار سوچیں کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آپ, ورنہ آپ کیا کر سکتے ہیں. تو اگر آپ اس طرح سے گریٹفل ہونا شروع ہوں گے تو آپ کے اندر ایک پازیٹیو چینج آئے گا, اور یہی چیز آپ اپنے بچوں میں انسٹل کریں گے. ان بچوں کو میں نے دیکھا ہے وہ کبھی شکر ادا نہیں کرتے جن کے پیرنٹس گریٹفل نہیں ہوتے. یہ میرا تجربہ ہے, میں نے ہمیشہ آپ سے کہا ہے کہ میں اپنے تجربے سے آپ کو بتاتی ہوں. تو آپ اگر گریٹفل ہوں گے تو یہی انسٹل کریں گے آپ اپنے بچوں میں, اور وہ الٹیمیٹلی پازیٹیو مائنڈ کے پازیٹیو تھنکرز ہوں گے, ان کا پازیٹیو مائنڈ سیٹ ہوگا اور وہ کامیاب ہوں گے. اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو اچھا لکھنا آتا ہے یا بس لکھنا بھی آتا ہے تو آپ لکھنا شروع کریں اپنے بارے میں. اس سے بھی ایک تھیراپی ہوتی ہے, یہ کتھارسس ہوتا ہے. اچھا, جو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا نا شاعر اور افسانہ نویس ہوتے ہیں یا کہانی نگار ہوتے ہیں یا پینٹرز ہوتے ہیں یا بہترین کریٹرز ہوتے ہیں, وہ بیسیکلی ان کا شروع یہیں سے ہوتا ہے کہ وہ کتھارسس کرتے ہیں, اور پھر ان کو جب پتہ چلتا ہے کہ دے آر ویری گڈ ایٹ اٹ تو پھر جو ہے وہ اس کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. تو جو بھی آپ کی اسکلز ہیں, فار انسٹنس آپ اچھا اسٹچ کرتی ہیں, آپ اچھی ڈرائنگ کرتے ہیں, آپ اچھا بولتے ہیں, آپ اچھا کھانا بناتی ہیں. اچھا, اس میں میل بھی شامل ہیں, ان کو بھی اچھا اگر کھانا بنانا آتا ہے تو وہ بھی کتھارسس ہو سکتا ہے. یا کوئی بھی ایسا کام, آپ اپنا ڈیکوریٹ اچھا کر لیتے ہیں کمرے کو, یا پھر جیسے میں ہوں تو مجھے سب سے اچھا کام یہ لگتا ہے کہ میں اپنی کبرڈس کو آرگنائز کروں, کبھی بک شیلف کو آرگنائز کروں, کبھی کچن کے. میں کوکنگ میں اتنی زیادہ ایکسپرٹ نہیں ہوں, تو میں اپنا جب میں سوچتی ہوں کہ نگیٹو تھنکرز میں ہوتی جا رہی ہوں, یا کچھ ڈپریشن ہو رہا ہے, یا کچھ بہت ہی بلیک میرا سوچ ہو رہا ہے, تو پھر میں یہ کرنا شروع کر دیتی ہوں. تو یہ آپ کو بھی میں سجیسٹ کروں گی, اور یہ چیزیں میں نے ایک سائیکالوجی کی بک سے ہی آپ کے لیے لی ہے. یہ میری صرف اپنی من گھڑت کہانیاں نہیں ہیں, یہ آپ کے لیے جب بھی میں بات کرتی ہوں تو میں کوشش کرتی ہوں کہ پہلے ریسرچ کر لوں, اس کو دیکھ لوں, اس کو پڑھ لوں کہ کوئی غلط بات آپ تک نہ پہنچ جائے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اور لاسٹ میں یہ ہے کہ آپ سپورٹ یا ہیلپ یا تھیراپی کو ایکسیپٹ کریں. جب ہم بہت نیگیٹو ہو جاتے ہیں نا تو ہم بولتے ہیں ہم نہیں لے رہے کسی کا احسان, تو یہ بھی ایک نگیٹیوٹی ہے. دیکھیں, کوئی اس طرح کچھ نہیں ہوتا. اگر آپ کسی سے کوئی ہیلپ لے لیں یا کوئی سپورٹ لے لیں تو کوئی ایسی بات بری نہیں ہوتی. آپ کی سیلف لیسنس پہ یہ کوئی داغ نہیں ہے, آپ کی خودداری پہ کوئی یہ بوجھ نہیں ہے. آپ لینا شروع کر دیں, مدد لیں, سپورٹ لیں. آپ اگر کوئی آپ کو اس معاملے میں ہیلپ کرنا چاہ رہا ہے تو آپ اس سے ہیلپ لیں, اس سے بات کریں. جیسے کہ میں نے کہا کہ جو ہے ہمیں ٹاک اٹ اوور کرنا چاہیے. تو آپ اس طرح سے اپنے آپ کو سپورٹ جو آپ کو دے رہے ہیں لوگ, آپ ان کو ایکسیپٹ کریں, ان کی طرف ریسیپروکیٹ کریں, ٹھیک ہے نا. تبھی تو وہ آپ کے ساتھ اچھا ایک کنیکشن بنائیں گے اور آپ کو پھر ایک اچھا ریلیکسیشن ملے گا. تو اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بہت ضروری ہوتی ہیں, اور اس طرح سے ہم اپنی نگیٹو تھنکنگ کو
ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہم پازیٹیو سوچ کو اسٹارٹ کریں، پازیٹیو سوچنا اسٹارٹ کریں. کوئی بھی سورس جو ہمارے ارد گرد ہے، جو ہمیں آئیڈینٹیفائی ہم نے کر لیا ہے کہ یہ نگیٹیوٹی پھیلا رہا ہے، ہمیں ڈسکریج کر رہا ہے، ہمیں ڈی موٹیویٹ کر رہا ہے، اس کو ہم پہلے ختم کریں، اس کو پہلے دیکھیں اور اس کو ریفرین کریں اپنی لائف سے، اس سے اسٹرین کریں، اس سے دور رہیں. سیکنڈلی میں نے کیا کہا کہ آپ نے فزیکل ایکسرسائز کرنی ہے، فزیکلی اپنے آپ کو اپنے فزیک کے اوپر توجہ دینی ہے. بہت ساری ویمن جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ شادی کے بعد ہمیں کیا وہ ہے اور ہمارے بچے ہو گئے. لیکن یہ کسی اور کے لیے آپ نہیں کرتے، یہ آپ اپنی ذات کے لیے کرتے ہیں. آپ بہت زیادہ میں نے دیکھا ہے کہ جو اسپیشلی ہاؤس ہولڈ ہوتی ہیں نا، انہیں وہ اپنے آپ کو تھوڑی دیر چھوڑ دیتی ہیں. تو ایسا نہ کریں، آپ اپنی ذات کے لیے خوش رہیں، آپ اچھے کپڑے پہنیں، اپنے آپ کو تیار کریں، میک اپ کریں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے آپ کریں، اس کے ساتھ آپ کو خوشی ملے گی. اور اس کے بارے میں بات کریں، اگر آپ کے لائف پارٹنر آپ کی بات سمجھتے ہیں تو آپ ان سے کریں، اگر وہ نہیں سمجھتے تو اپنی سبلنگ سے، دوستوں سے، عزیز و اقارب سے، کوئی نہ کوئی ایک تو ہوتا ہی ہے جس پہ ہم ٹرسٹ کرتے ہیں، جو ہماری بات کو سمجھ سکتا ہے اور جس کا تجربہ بھی ہم سے زیادہ ہوتا ہے. آپ اس سے بات کریں. اور جیسے اور میں نے بتایا کہ سرونگ کا طریقہ ڈھونڈ لیں، کسی کو بھی کسی بھی طریقے سے سرو کریں. چھوٹی موٹی ہیلپس آپ کو نہیں پتہ کہ کتنی زیادہ جو ہے وہ اہمیت رکھتی ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال شیئر کروں کہ ہم وین میں جاتے ہیں تو ہماری ایک کولیگ ہوتی ہے، ان کا نام ہے بختاور. تو وہ ان کا صرف یہ کام ہے کہ وہ صبح مجھے بیل دیتی ہیں، لیکن آپ یقین نہیں کریں گے کہ یہ ایک چھوٹی سی جو جیسچر ہے، چھوٹی سی جو یہ ان کی کوشش ہے، ان کے لیے کتنی دعائیں ہوتی ہیں. اور سیکنڈلی کہ میری لائف کو وہ کس طریقے سے ان انٹینشنلی آسان بنا رہی ہیں. وہ چاہتی تو مجھے کہہ سکتی تھی کہ بھائی یہ میرے بس کی بات، کیونکہ میرے لیے یہ مشکل ہے. اگر آپ مجھے کہیں تو میرے لیے یہ مشکل ہو جائے گا، کیونکہ میں خود ڈر جاتی ہوں کہ کہیں مجھ سے کوئی رسپانسبلٹی نہ ہو جائے. تو اس طرح سے آپ لوگوں کے ساتھ اٹیچ ہو سکتے ہیں، ان کو چھوٹی چھوٹی ہیلپ دے سکتے ہیں. اس سے آپ کو بدلے میں کیا ملتا ہے؟ دعائیں تو ملتی ہی ملتی ہیں، لیکن ایک پازیٹیو ایلیمنٹ آپ کے اندر، آپ کی باڈی میں، آپ کے مائنڈ میں سرکولیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. یہ نیچر کا نظام ہے. اس کے بعد میں نے آپ سے کہا کہ زیادہ نگیٹو تھنکرز جو ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے گریٹفل نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ کی بھی ناشکری کرتے ہیں، جس سے گناہ مل سکتا ہے، اور ظاہر ہے وہ ایک اچھا عمل نہیں ہے. تو آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں گریٹفل ہونا سیکھیں، شکر ادا کریں. اب اکثر یہ ہوتا ہے کہ سیلری بڑی، اب جیسے ہی سیلری بڑی لوگوں نے کہا ارے یار یہ اتنی سی سیلری. بھائی آپ پہلے اس کو سیلیبریٹ کر لو، پھر آپ بعد میں کچھ اور کہنا. ہمارے معاشرے میں یہ ہوتا جا رہا ہے. میں حیران ہوں، میں خود اپنے کانوں سے سنتی ہوں یہ ساری باتیں. یار کیا بڑھا کے احسان کر دیا، یہ کیا ہے، وہ کیا. تو آپ تھوڑی سی اس کو سیلیبریٹ کریں، پھر اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی دے دیں گے، اور بھی آپ کو مل جائے گا انشاءاللہ. اور اپنے آپ کو جو ہے وہ کریٹیو اسکلز میں اپنے آپ کو دیکھیں، جہاں پر آپ کر سکتے ہیں، نٹنگ کر سکتے ہیں، اسٹچنگ کر سکتے ہیں، کہ بیکنگ کر سکتے ہیں. میں رائٹ کر سکتی ہوں، بول سکتی ہوں. تو اس سے بہت زیادہ پازیٹیو آپ کو چینج پڑے گا. یہ میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتا رہی ہوں، اپنا ذاتی ایکسپیرینس. کے بیچ میں ایسے فیزز آئے تھے کہ میں بہت نگیٹیو، بہت ڈپریسڈ ہو گئی. تو پھر مجھے کسی نے کہا کہ تمہیں جو اچھا لگتا ہے تم وہ کرو. تو پھر میں نے اس طرح سے لکھنا شروع کیا. پھر کیونکہ مجھے ہوسٹنگ کا شوق ہے تو میں آپ کے ساتھ یہاں پر ایک پروگرام کر رہی ہوں، پھر دوسرا پروگرام زبان نوش کر رہی ہوں. تو یہ ساری چیزیں میرے لیے بہت اچھی، مجھے پازیٹیو انرجی دے رہی ہے، مجھے اچھے لوگوں سے ملا رہی ہے. تو امید کرتی ہوں آپ میری باتوں پر عمل کریں گے اور پازیٹیو رکھیں گے، پازیٹیو رہیں گے، اور ہمیشہ دیکھتے رہیں گے اپنا ٹی وی نیو یارک اور سنتے رہیں گے اپنا ریڈیو نیو یارک. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے لیتی ہوں اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اور بہت میں آخر میں بھول گئی تھی، بہت بہت شکریہ آپ کے میسیجز کا. اور میں اس بار بھی آپ کے میسیجز کا ویٹ کروں گی. اگر میں کہیں پر غلط ہوں ان چیزوں میں تو پلیز آپ بھی مجھے پازیٹیو وے میں میری اصلاح کریں. میں خوش ہوں گی کہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ غلطی ہے. پازیٹیو وے میں اصلاح ہمیشہ پروڈکٹیو ہوگی. آپ تنقید ضرور کریں، مگر ایتھکس کے ساتھ، پازیٹیوٹی کے ساتھ، پولائٹنس کے ساتھ. تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی. اللہ حافظ.